अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। हम भी जनाब दफ्तर जाने के लिए तैयार हो रहे हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि यार चौधरी ने क्या किया है यार। कहते MQ वाले कह रहे हैं कि चौधरी ने कहा सी कि असी यार रल के फैसला करेंगे। रल के चौधरी ने कहा था कि हम रल के फैसला करेंगे। तो ये जो अचानक उन्होंने फैसला कर दिया, चौधरी ने कहा कि यार ये ना होवे कि इमरान ने हाँ की थी तो बाद ना कर दे, मैं जल्दी जल्दी फैसला कर ला। तो उन्होंने अकेले ही अपने बड़े भाई को नहीं मनाया, वो जो तारिक चीमा साहब हैं उनको नहीं मनाया, और वो जनाब चले गए और हाँ कर दी। और अब सुबह का आ रहा है जी नामजद वजीर आला, नामजद वजीर आला हो गए हैं। तो बात तो बड़ी है ना, लेकिन चौधरी कुछ तो शर्म करो, कुछ तो गैरत करो। ये तुम्हारा एक पंजाब के तुम्हारा नाम रहा है, वैसे तो छुरा घोंपने वालों में ही तुम्हारा नाम रहा है। तुमने पहले नून लीग की पीठ में छुरा घोंपा और काफ लीग बनाई, और उसके बाद MQ वाले कह रहे हैं जी कि इन्होंने हमारी पीठ में भी छुरा घोंपा। हमें तो टीवी से पता चल रहा है कि वो वजीर आला के नामजद भी हो गए हैं। तो जबकि इन्होंने कहा था कि जी मिल के फैसला करेंगे, जो भी फैसला होएगा ना मिल के करेंगे। लेकिन ये सब तजिया निगार ये कह रहे हैं कि चौधरी आसानी से वजीर आला नहीं बन सकता, नहीं बन सकता जनाब, नहीं बन सकता। और अंदर की खबरें ये आ रही हैं, आपको बड़ी बड़ी खबरें दे रहा हूँ, बहुत बड़ी खबरें दे रहा हूँ। अंदर की खबरें ये हूँ कि अलीम खान ने कहा जी हम किसी सूरत भी परवेज लाई को वजीर आला नहीं बनने देंगे। और दूसरी अंदर की सूरत में आपको ये बता रहा हूँ कि नून लीग ने ये तय किया है कि हमने वजीर आला अलीम खान ग्रुप में से बनाना है। अलीम खान ग्रुप वैसे भी मिन्नतें तरले कर रहे हैं, वो नून लीग का टिकट लेने को भी तैयार है। बेहतर है, बेहतर है, बेहतर है। मैं तो कहूँगा कि या अल्लाह बेहतर ही होया कि वो उधर चले गए ने, वरना नून लीग इनको वजारत आला देने के लिए तैयार नहीं थी। हम भी यही वीडियो बना रहे थे कि चौधरी ने वजीर आला नहीं बनाना, लेकिन उनके ऊपर जरदारी साहब का जोर था कि जरदारी साहब कह रहे थे नहीं जी इन्होंने वजीर आला की सीट दे दो, और नून लीग हाँ ना इस तरह कर रही थी। आखिर में नून लीग वालों ने आखिरी दिन हाँ की, और परवेज लाई वगैरह उसी दिन शाम को जरदारी को मिलने गए कि जरदारी तेरा शुक्रिया, नून लीग वाले मान गए ने। ठीक है जी। तो अभी ये बात चल रही थी, तो उधर नियाजी साहब ने, जो बहुत असूली आदमी है, ये ना कहना नियाजी कोई बददियानत है, ना ना ना, गुनाह मिलेगा आपको, गुनाह मिलेगा। नियाजी ने कहा तो वजारत आला दे रहे ने, मैं नाल तो वजारत आला भी देंगे, नाल तो डिप्टी स्पीकर एक दवी कोई और होता देंगे अपनी काफ लीग नू। तो उन्होंने जनाब वो फौरी तौर पे हाँ की, और उस्मान बुजदार बेचारे को फ़ोन किया कि भाई अपना इस्तीफा दे, मैं तेन रखा ही इसे वास्ते सी, पहले दिन तो तेन पाल रहा सा, जिस तरह ईद पे, कुर्बानी की ईद पे बकरे को पाला जाता है ना, और फिर छुरी फेर दी जाती है आखिरी दिन। तो कहते हैं पर इमरान खान ने कहा जी मैंने तुझे इसलिए तो पाला हुआ था कि तू काम आएगा। तो उसने इस्तीफा दे दिया और वो तौसा शरीफ चला गया। और अब जनाब चौधरी बड़े खुश हैं, लेकिन उसको इसकी क्या कीमत अदा करनी पड़ी। उनकी अपनी पार्टी टूट फूट का शिकार हो गई, उसकी एक बेबरकती हुई है, मैं उसके भी आपको बताऊंगा किस वजह से हुई है। चौधरी शुजात, उनका बेटा और उनका भतीजा और तारिक चीमा, ये 3 वोट बल्कि 4 वोट, कई लोग तो कह रहे हैं कि 5 में से 4 वोट काफ लीग के अपोजिशन को मिलेंगे। चले आप 3 कर लें, क्योंकि एक खवातीन की सीट में से भी एक खातून भी हैं, तो वो खातून शायद मोना सिलाई के साथ चली जाए बस। बाकी जो है ना, चौधरी शुजात डट गए हैं। उसने कहा जी कि तुमने पहले बदतमीज़ी की है, शहबाज शरीफ साहब के खाने पे तुम नहीं गए, और बाद में आप ये कर रहे हो। तो वो परवेज लाई वगैरह जो है ना, उनकी फूट पड़ी है, और ये उनको बहुत बड़ा नुकसान हुआ है।
اور اندر اندر سے میں بتا رہا ہوں نون لیگ والے خوش ہو رہے ہیں کہ شکر ہے ساڑھے تے جڑا نا الزام نہیں لگا اور زرداری ناراض نہیں ہوا، ورنہ زرداری نے ناراض ہونا تھا۔ زرداری نے یہ ٹکر چلائے تھے کہ اگر کاف لیگ کو وزارت اعلیٰ نہ دی گئی تو پھر ہم عدم اعتماد سے اپنا ہاتھ کھینچ لیں گے، یہ زرداری صاحب نے کیا تھا۔ تو اب وہ ہو گئے ہیں اور پرویز الہی کو امید ہے کہ میں جیت جاؤں گا، لیکن اس کا جیتنا مشکل ہے، بہت مشکل ہے۔ اچھا جی، بے برکتی کیوں پڑی ہے وہ سب سے بڑی بات آپ کو بتاؤں یار۔ ویسے نا کچھ انسانیت ہونی چاہیے، اخلاقیات کی۔ یقین کرو جنازہ عمران نے نکال دیا ہے۔ عمران کے اندر تو اخلاقیات نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، امانت داری نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، اور بات وہ یہی کرتا ہے کہ میں ایماندار ہوں، میں جناب ضمیر فروش نہیں ہوں۔ ابھی ضمیر فروش والی بات بھی آپ کو ایک بتاتا ہوں۔ جب سعد رفیق صاحب اور یہ لوگ ملنے گئے پرویز الہی کو، اور وہاں پہ طے ہو گیا کہ پرویز الہی صاحب آپ جو ہے نا وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہوں گے اور ہم اس حکومت کو گراتے ہیں، تو پرویز الہی نے کہا جی ٹھیک ہے، مان گئے۔ تو پرویز الہی نے خود کہا کہ جی میرے ساتھ دعائے خیر کرو کہ ہم ایک دوسرے کو چیٹنگ نہیں کریں گے، دھوکہ نہیں دیں گے، میرے ساتھ دعا کرو، دعا۔ یار حد نہیں ہو گئی؟ تو وہاں پہ دعا کرائی گئی کہ جو بھی ایک دوسرے کو دھوکہ دے گا وہ اللہ کے ہاں اس کی پکڑ ہوگی۔ یہ پکڑ ہوئی ہے، اس کی خلاف ورزی کی ہے چودھری پرویز الہی نے، اور اکیلا چلا گیا ہے۔ باپ بیٹا دونوں گئے اور وزارت اعلیٰ لے کے آ گئے۔ اب تو عمران بھی پچھتا رہا ہوگا کہ یار میں نے عثمان بزدار سے استعفیٰ لے لیا ہے، اس کے ساتھ تو ایم این اے آئے ہی نہیں، جس کے لیے میں نے اس کے پاؤں پڑا ہوں اور میں نے اس کے جوتے پالش کیے ہیں، اور جوتے پھر چاٹے ہیں، پالش کر کے پھر چاٹے ہیں، تو وہ تو آئے ہی نہیں۔ نہ وصال صنم تو وہ کیا کہتے ہیں وہ بھی نہیں ہوا، اور نہ کوئی یار ملا ہے، نہ وصال صنم، نہ خدا ملا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی عمران خان کی ناکامی ہے کہ اس کو ایم این اے نہیں ملے، اور چودھریوں کو یہ بد دعا لگی ہے، اس بد دعا کی بد دعا لگی ہے جو دعائے خیر اس نے کرائی تھی کہ ان کی اپنی پارٹی میں پھوٹ پڑ گئی ہے، اور اب نون لیگ کے لیے بڑا آسان ہو گیا ہے جو ان کے ووٹ ہیں جہانگیر ترین گروپ کے یا علیم خان گروپ کے، وہ لینا۔ پنجاب میں یہ نہیں کامیاب ہوگا، میں بتا رہا ہوں آپ کو بالکل۔ کل جو انہوں نے پیش کی ہے قرارداد رانا مشہود صاحب نے، ان کو 184 ووٹ یا 182 ووٹ چاہیے، 182۔ وہ رانا مشہود نے کہا ہے کہ ہمارے پاس 200 ووٹ ہیں، 200 سے زیادہ، یہ انہوں نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمارے پاس 200 سے زیادہ ووٹ ہیں، تو یہ پرویز الہی جو ہے نا یہ وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا۔ اس کو یہی بد دعا لگے گی کہ اس نے حلف لیا، اس نے نون لیگ کو پابند کیا کہ جناب آپ مکریں گے نہیں اور دعائے خیر کرو، اور پھر دعائے خیر کی جو ہے نا خود ہی اس نے دھجیاں اڑائیں، اور رات کو ہی ایم کیو ایم نے کہہ دیا تھا کہ انہوں نے پرویز الہی نے باقی اتحادیوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، اور ہمیں بتائے بغیر، ہمیں بتائے، کیونکہ کاف لیگ ہی کہہ رہی تھی اپنے مطلب کے لیے کہ ایسے جی مل کے فیصلہ کریں گے، مل کے فیصلہ کریں گے۔ تو انہوں نے کہا جی ہمیں اس نے فون تک نہیں کیا، ہمیں ٹی وی کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ وہ تو وزیر اعلیٰ نامزد ہو گیا ہے۔ تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے جناب پرویز الہی صاحب۔ ویسے نون لیگ بھی پی ٹی آئی کی طرح ہوتی نا تو آج گجرات میں تیرے خلاف جھنڈے لگ چکے ہوتے، لیکن نون لیگ کے اندر اخلاقیات ہیں۔ نون لیگ ایسے چھوٹے حرکت نہیں کرے گی۔ اب آئے جی عمران خان کی ضمیر فروشی۔ عمران خان کہتا ہے جی کہ یہ پی ڈی ایم والے ضمیر فروشی کر رہے ہیں اور ہمارے ارکان کو سندھ ہاؤس میں رکھا ہے اور ان کو مل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آج وہی کام عمران خان کر رہا ہے۔ جو نون لیگ کے آج سے 3 سال پہلے منحرف اراکین ہوئے تھے، وہ شرک پوری وغیرہ اور انصاری، ان کو آج وزیر اعظم ہاؤس میں کھانا دے رہے ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں کھانا دے رہا ہے کہ شاباش بھائی تھوڑا ضمیر بہت فروش، تھوڑی ضمیر فروشی اچھی ہے، اور سندھ ہاؤس والوں تمہاری ضمیر فروشی بری ہے، تمہاری حلال ہے اور تمہاری حرام ہے۔ یہ حال ہے، اس اللہ کرے نشے میں کوئی تنہا نہ رہ جائے، ٹھیک ہے نا، یہ اس حال کا، یہ اس کا حال ہے۔
اب چونکہ مجھے دفتر جانے میں بھی دیر ہو رہی ہے تو میں نے آپ کو تازہ ترین یہ بتا دیا ہے کہ عمران خان ان سے ملاقات کر رہے ہیں، اور باقی جو تفصیل میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاتا ہوں۔ فی الحال یہ ہے کہ عمران خان نے ایم پی اے کو ملاقات کر رہا ہے، اور پرویز الہی کو ایم کیو ایم نے جناب بہت برا بھلا کہا ہے، اور کہا ہے کہ اس نے پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، اور پرویز الہی تمہیں شرم آنی چاہیے، تمہیں یہی سزا ملی ہے کہ تمہاری اپنی پارٹی میں پھوٹ پڑ گئی ہے۔ ہن پیو پتر کلے کوشش کرو، اور عمران خان کو بھی وہ ووٹ نہیں ملے عمران خان کو ابھی تک۔ ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں، ستیں خیرہ نے پی ڈی ایم والے اپوزیشن والے اکثریت میں ہیں، اور عمران خان کا جانا ٹھہر گیا، جمعرات کو گیا یا جمعے کو گیا، ٹھیک ہے۔